الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا محترم عبد المطلب، جب تک کہ آپ زندہ رہے ہر سال آپ عقیقہ فرماتے تھے میلاد کے دن. لوگوں نے پوچھا کہ آپ جو عقیقہ ایک بار کیا جاتا ہے بار بار کرنے کی وجہ کیا ہے، تو آپ فرماتے ہیں کہ میرے نور والے بچے کی پیدائش کو میں یاد رکھنا چاہتا ہوں، اسی لیے ہر سال میں یاد رکھنے کی خاطر عقیقہ کرتا ہوں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی فعلی حدیث ہے، مسلم شریف میں یہ حدیث موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر پیر کے دن روزہ فرماتے تھے. لوگوں نے پوچھا آپ پیر کے دن کیوں روزہ فرماتے ہیں، تو آپ نے جواب دیا کیا میں اپنی ولادت کا دن یاد نہ رکھوں، وہ خوشی کا دن تھا، میں یاد رکھنا چاہتا ہوں. اسی طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم